अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बड़ी मुबारक जगह पर मौजूद हैं, आप ज़ियारत कीजिए, फिर तफसील बाद में आपको बताता हूँ। हज़रत आयशा रदी अल्लाह ताला जो इमाम जाफ़र सादिक रदी अल्लाह ताला अन्हा की साहबजादी हैं, उनका रोज़ा है। हम इंशाल्लाह इनकी सीरत बयान करेंगे, आप भी सुनते रहिएगा। यार इनको संभाल यानी कि जो बिला आशीरा बगैर तो वो मासूमियत के घेरे से निकले। अच्छा, ये इस बारे में ये भी आया कि इन्होंने ये बनाया, ये मदरसा जो इन्होंने बनाया इस तरह। यहाँ पर आप तशरीफ फरमा रहे हैं, यहाँ पहली और रब हमारे बताने के अलावा कोई नहीं जानता कि माशाअल्लाह हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की मुबारक साहबजादी अहले बैत अतहार से उनका ये मज़ार है, और हम उनकी सीरत पर कुछ रिकॉर्डिंग करवाएंगे आपको भी इंशाअल्लाह। खड़े हो खड़े लोगों को सब आप लोग थोड़ा सा ऐसे खड़े हो जाए ताकि उधर से कोई आए ना। हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की मुबारक साहबजादी हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का मुबारक रोज़ा है। आप इमाम जाफ़र सादिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इमाम बाक़िर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के साहबजादे, और फिर इनके वालिद इमाम ज़ैनुल आबिदीन और उनके वालिद इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, तो उस ख़ानदान नबूवत का चश्मो चिराग है। अहले बैत अतहार से उनका ताल्लुक़ है, और अहले बैत की तो क्या बात है, नबी पाक की वो हदीस कितनी प्यारी है। प्यारे आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मेरी आल जो है उम्मत के लिए कश्ती नूह की मानिंद है, गोया जो इस पे सवार हो गया वो पार लग जाएगा। सैयदी आला हज़रत कहते हैं ना, तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तू है ऐने नूर, तेरा सब घराना नूर का। इमाम जाफ़र सादिक सुभान अल्लाह, एक अजीम हस्ती, और उनकी साहबजादी यहाँ पर मौजूद हैं। मिस्र में अहले बैत के बहुत सारे मज़ारात हैं, और क्या बात है इस ख़ानदान नबूवत की। एक और शेर मुझे याद आ रहा है, क्या बात रज़ा उस चमनिस्तान करम की ज़हरा है कली, जिसमें हुसैन और हसन खूबी। इमाम हुसैन के ख़ानदान से, गोया इमाम हुसैन की ख़ानदान की ये चश्मो चिराग हैं। अल्लाह पाक इनके सदक़े हमारी मग़फ़िरत फरमाए, इनके ज़रिए हमारी बेहिसाब मग़फ़िरत फरमाए। हम सबको अहले बैत अतहार से सच्ची मोहब्बत है, अल्लाह पाक इसमें और इजाफ़ा अता फरमाए। माशाअल्लाह यहाँ एक बड़ी आलीशान मस्जिद इनके नाम से मौजूद है। एक और बात नाज़रीन बताता चलूँ कि दुनिया में जिधर भी जाए ना, वहाँ अहले बैत के, औलिया किराम के, सहाबा के शानदार मज़ारात बने हुए हैं, उनकी यादगार मौजूद है। इससे ये भी पता चलता है कि दुनिया भर में आशिकान औलिया, आशिकान सहाबा और आशिकान अहले बैत हैं। तो यहाँ बहुत पुराना कुरान शरीफ भी मौजूद है, और यहाँ मैं ये भी दुआ करता हूँ हमारी वो बहनें जो परेशान हैं, जो बीमार हैं, जो बे औलाद हैं, अल्लाह उन्हें औलाद की नेमत से भी नवाजे, और ख़ानदान नबूवत का फैज़ान जो है हम सब को अता फरमाए। इनकी जो भाई थे सुभान अल्लाह, हमारी जो हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, इनकी जो भाई
امام موسیٰ کاظم رضی اللہ عنہ جن کا ماشاءاللہ مزار جو ہے وہ شاندار طریقے سے شام میں موجود ہے اور معاف کیجیے گا عراق میں موجود ہے بغداد میں، اور بڑا زبردست وہ مزار ہے۔ امام موسیٰ کاظم کو بزرگان دین فرماتے ہیں کہ مشکلات ہوں پریشانیاں ہوں تو ان کے مزار پر جائیں دعا مانگیں تو وہ پریشانیاں دور ہو جاتی ہیں۔ ایک بار پھر میں اللہ کریم کی بارگاہ میں دعا ہوں، ہماری آج مصر کے سفر میں پہلی حاضری ہے، اللہ اس حاضری کو قبول بھی فرمائے، ان کے فیضان سے ہمیں مالا مال فرمائے، اور ہمارا حشر بھی قیامت کے دن اہل بیت اطہار صحابہ کرام اور اولیاء کرام کے ساتھ فرمائے۔ نبی پاک کی حدیث میں آتا ہے، حدیث میں خلاصہ ہے، کوئی بندہ اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک میری اپنی ذات سے زیادہ مجھ سے محبت نہ کرے، اپنی آل سے زیادہ میری آل سے محبت نہ کرے، اپنے خاندان سے زیادہ میرے خاندان سے محبت نہ کرے۔ تو یہ مسلمان کے لیے ایک امتی کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنے بچوں سے زیادہ نبی پاک کی آل سے محبت کرے۔ پیارے آقا سے جب ٹوٹ کر محبت ہوگی تو سرکار علیہ السلام کی ہر چیز سے محبت ہو جائے گی، نبی پاک کی آل سے سچی محبت ہو جائے گی، اور وہ ہے نا اس گھرانے کا جب سے میں نوکر ہوا سب سے اچھی میری نوکری ہو گئی۔ اللہ اہل بیت اطہار کی ہمیں سچی نوکری عطا فرمائے، ان کی سچی غلامی عطا فرمائے، اور یقیناً یہ خاندان نبوت کا چشم و چراغ ہیں، ان کی رگوں میں نبی پاک کا خون ہے، سبحان اللہ، ان سے بڑھ کر خاندان کون سا ہے۔ ایک اور حدیث پاک ہے جس کا مضمون ہے، میرے آقا فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمام خاندانوں، تمام قبیلوں اور تمام لوگوں میں بہترین خاندان، بہترین قبیلہ اور بہترین لوگ مجھے عطا کیے، اور اس میں سے مجھے چنا، سبحان اللہ۔ تو یہ پتہ چلا ساری دنیا کے خاندانوں میں سب سے اول، سب سے بہترین، سب سے شاندار اگر کوئی خاندان ہے تو وہ میرے آقا علیہ السلام کا خاندان ہے۔ آج کل لوگ کہتے ہیں ہمارا خاندان بڑا ہے، ہمارا نسب بڑا ہے، ہم فلاں برادری سے ہیں۔ نہیں جناب، ہم سب نبی پاک کے امتی ہیں، آقا کے غلام ہیں، خاندان ایک ہی بڑا ہے جو میرے آقا علیہ السلام کا خاندان ہے، باقی ہم سب خادم ہیں۔ کبھی اپنے خاندانوں کی وجہ سے، اپنی زبان اور اپنی قوم کی وجہ سے مسلمانوں میں دوریاں نہیں ہونی چاہیے۔ اسلام تعصب کا درس نہیں دیتا، کوئی کسی بھی ملک سے تعلق رکھتا ہو، سب میرے آقا کے امتی ہیں۔ حجۃ الوداع کے موقع پر میرے آقا علیہ السلام نے وہ عظیم خطبہ دیا تھا کہ کسی گورے کو کسی کالے پر، کسی کالے کو کسی گورے پر فضیلت نہیں ہے، کسی خاندان کو کسی خاندان پر فضیلت نہیں ہے، اللہ کی بارگاہ میں مقبول وہ ہے جو تقوی والا ہے۔ اللہ کرے کہ ان کے صدقے ہمیں تقوی نصیب ہو جائے، تکبر دل میں نہ آئے، اپنے خاندان کی وجہ سے ہمارے اندر کبھی پراؤڈ اور جس کو کہتے ہیں فخر نہ آئے۔ بس سب نبی پاک کی امتی ہیں، سب کو محبت دیں، سب کو پیار دیں، اور یہی انداز اہل بیت کا تھا۔ یہ غریبوں پر بھی مہربان، یہ مسکینوں پر بھی مہربان ہوتے۔ کبھی یہ حالانکہ ہم کہتے ہیں ان کا خاندان سب سے بڑا، واقعی بڑا، مگر اہل بیت کی کسی آپ فرض سے یہ نہیں سنا ہم نے کہ وہ لوگوں سے اس وجہ سے فخر کرتے کہ ہم خاندان نبوت کے ہیں۔ مجھے امام حسن رضی اللہ عنہ کا واقعہ یاد ہے، نواز رسول ہیں۔ ایک بار کہیں جا رہے تھے تو روڈ پر کچھ فقیر بیٹھے تھے، سوکھے ٹکڑے تھے ان کے پاس، دسترخوان بچھائے ہوئے فٹ پاتھ پر، کہتے ہیں اے نواز رسول ہمارے ساتھ بھی کھانا کھا لیں۔ امام حسن ان کے ساتھ دسترخوان پر بیٹھے، کھانا نہیں کھایا کیونکہ وہ صدقے کا تھا۔ آپ نے فرمایا کہ ہم اہل بیت ہیں، ہم یہ کھانا نہیں کھا سکتے، مگر ان کی دل جوئی کی، فقیروں کے ساتھ زمین پر بیٹھ گئے۔ آج کسی کو پیسے مل جائیں، آج کسی کا بڑا نام ہو جائے، خاندان بڑا ہو تو کسی کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہوتا۔ تو یہ ہے خاندان، اس لیے میں ان سے پیار ہے کہ کیا شاندار عاجزی، کیا شاندار جس کو آپ کہیے کہ ان کا انداز ہوا کرتا۔ تو بہرحال اسی جگہ سے میں پیغام دینا چاہوں گا، اپنے دل سے تکبر نکال لیجیے، اور اہل بیت کی سچی غلامی یہ ہے کہ ہم ان کے نقش قدم پر عمل کریں۔ یہ نبی پاک کا خون ہونے کے باوجود نماز بھی پڑھتے، نوافل بھی پڑھتے، فرض روزے بھی رکھتے، نفلی روزے بھی رکھتے، تلاوت قرآن میں ان کی راتیں صرف ہوتی، گریہ و زاری میں ان کے دل صرف ہوتے۔ جب ان کا یہ حال ہے تو ہم گناہ گاروں کا کیا حال ہونا چاہیے؟ ہمارے تو گناہ ہی نہیں ختم ہو رہے۔ میں کاش ان کے دربار میں آئیں اور اپنے لیے فیضان لیں، یہ نیت کریں کہ انشاءاللہ اب ہماری زندگی جو ہے وہ نبی پاک کی غلامی میں گزرے گی۔ یہاں میں چونکہ ایک خاتون کی بارگاہ میں حاضر ہوں، عظیم خاتون کی بارگاہ میں حاضر ہوں، میں اسلامی بہنوں کو، میری بہنوں کو، میری ماؤں کو یہ درس پیغام دینا چاہوں گا۔ اہل بیت کے سارے افراد شاندار پردہ کرتے، حیا کی چادر ان کے ماتھے پر ہوا کرتی۔ ہم نبی پاک کے غلام ہیں، ہم آقا کے امتی ہیں، ان کے خاندان کی جو میری بہنیں ہیں وہ کنیزیں ہیں۔ یہ ہم کس طرف جا رہے ہیں ماڈرن لائف کی طرف، اور عجیب عجیب نعرے لگائے جا رہے ہیں کہ نہیں جناب ہمیں آزادی چاہیے اور اپنے انداز سے جینا ہے۔ یہ جسم بھی اللہ کا اور مرضی بھی اللہ کی، حکم بھی اللہ کا اور ہماری لائف بھی اللہ کی۔ ہم ساری زندگی اللہ کے حکم کے پابند ہیں۔ تو
खुदारा अगर जन्नत में इनके साथ जाना है ना तो इनके नक्शे कदम पर चलें, अहले बैत और औलिया सहाबा और नबी पाक के ख़ानदान के नक्शे कदम पर चलें। चंद दिनों की जिसको आप कहें कि रंग रलियाँ और चंद दिनों की आज़ादी के चक्कर में कहीं वहाँ ना फंस जाएँ। फैसला आप कीजिए, दुनिया में आज़ादी चाहिए और आखिरत में कैद चाहिए, या यहाँ भी एक इताअत गुजार बंदा और बंदी की ऐसी ज़िंदगी गुजारे और वहाँ भी इनके साथ जन्नत में दाखिला हो जाए। अल्लाह करीम हमें अहले बैत के साथ बिला हिसाब जन्नत में दाखिला अता फरमाए। मैं बहुत उम्मीद से ये इल्तिजा मेरी बहनों को की है कि खुदारा पर्दे की चादर अपनाएं, हया की चादर अपनाएं और इन तमाम बातों से अपने आप को दूर करें। अल्लाह मुझे भी और आपको भी बाअमल मुसलमान बनना नसीब फरमाए। अल्लाह करीम उनके कदमों में खड़े हैं। और एक और बात, आखिरी बात, हमने हदीसों में यही बात सुनी है कि या तो कब्र जन्नत का बाग होती है या कब्र दोज़ख का है। सुभान अल्लाह, ज़रा सोचिए कि मैं चंद फिट के फासले पर जिस कब्र मुबारक के साथ हूँ, अल्लाह की रहमत से ये जन्नत का बाग है। इट मीन्स सहाबा, औलिया, ख़ास तौर पर अम्बिया, इनके मज़ारात के करीब आ जाएँ तो आप जन्नत के बाग के करीब आ गए, डेफिनेटली रहमतें बरस रही होंगी। सुभान अल्लाह, तो फिर हम पर भी कुछ छींटे बरस ही जाएंगे। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह हमारी कब्रों को भी जन्नत का बाग बनाए। मदनी चैनल देखते रहिए, मज़ीद ज़ियारात और मज़ीद बहुत सारी आपके लिए चीज़ें लेकर हाजिर होंगे। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।